ومن آخرين حسن ربنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الفوز في القضاء ونزول الشهداء وعيش السعداء ومرافقة الأنبياء والنصر على الأعداء إنك سميع الدعاء اللهم إنا نسألك ثواب الشاكرين ونزول المقربين ومرافقة النبيين ويقين الصديقين وذلة المتقين وإثبات الموقنين حتى توفنا على ذلك يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك نشرا مطمئنة تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك اللهم لك الحمد الذي تقول وخيرا مما نقول ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير الله اپنے کرم سے ہم سب کے گناہوں کو معاف اللہ اپنے کرم سے ہم سب کی خطاؤں سے دل پھیر اے اللہ ہم اقرار کرتے ہیں ہم مجرم خطا کار ہیں زمین پر سب سے بڑے ریاکار اے اللہ ہم سے بڑا غلطی کون ہو سکتا ہے پروردگار کہ ہم نے تیری زندگی کا صحیح استعمال نہیں کیا خام ناز کان کا غلط استعمال کیا تیرا رزق کھایا اور تیری نافرمانی کی تیری زمین پر چلے گا تیری کی نافرمانی اے اللہ تیری شفقتوں سے ہم نے فائدہ نہیں اٹھایا شفقتوں سے فائدہ نہیں اٹھایا گزری میں پروردگار ہمارے جرموں کو معاف فرما دے ہماری خطاؤں سے در گزر فرما دے گناہوں کی نحوست سے ہماری دارین میں حفاظت فرما دے اے اللہ پوری زندگی میں جو ہم نے نیکیاں کی اپنے فضل و کرم سے اس کو برکتوں سے دارین میں سر فراز و بالا اے اللہ حاضرین کے تمام مقاصد میں کامیابی ہر قسم کی شرور و فتن سے آفات عرضی و تمامی سے دائماً ابداً مؤبداً اے اللہ ہم سب کی حفاظت ہمارے گاؤں بستی گھر کی حفاظت اے اللہ گناہوں سے نفرت نصیب فرما اللہ طاعت کی رغبت نصیب فرما سنت کی محبت نصیب فرما شریعت کی الفت نصیب فرما اپنی ذات عالی میں یقین نصیب فرما اپنے پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی محبت نصیب فرما قبائل سنت و شریعت کی دولت سے مالا مال فرما اللہ جو بیماریاں ہمارے جسم کو اس سے زیادہ جو خطرناک بیماریاں ہماری روح میں لگ گئی ہیں ان سب سے مکمل شفا ہوتی ہے اللہ تیرے کرم سے جن بیماریوں سے بچی ہیں ہمیشہ کے لیے سلامتی رہتی ہے اللہ دنیا میں ذلیل ہونے سے اور آخرت میں رسوا ہونے سے ہم سب کی حفاظت اللہ دنیا میں ذلیل ہونے سے آخرت میں رسوا ہونے سے ہم سب کی حفاظت اللہ دنیا میں ذلیل ہونے سے آخرت کو رسوا ہونے سے ہم سب کی حفاظت فرما اے اللہ اگر ہم کو ٹھکرا دے گا تو ہم دل دل ٹھوکر کھائیں گے اے اللہ اگر تو ہم کو اپنا لے گا تو کسی در سے ہمیں جانا نہیں پڑے گا اے اللہ تیرا در ہے اور تیرے در سے ہم ہاتھ پھیلائے ہیں تیرے نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں تیرے اللہ میرا نام لینے والے ہیں اے اللہ ان گنہگار ہاتھوں کی لاد رکھ لیجیے ہماری مغفرت کا فیصلہ فرما ہدایت کا فیصلہ فرما جنت سے چلنے کا فیصلہ فرما جنت سے چلنے کا فیصلہ فرما اے اللہ اللہ دنیا میں ذلیل ہونے سے بچا لے آخرت کو رسوا ہونے سے بچا لے اے اللہ تلاوت کی حلاوت نصیب فرما اللہ کی مٹھاس نصیب فرما سجدوں کی لذت نصیب فرما دعاؤں کا مزہ نصیب فرما ہمارے سحرگاہی اور مناجات الہی کے مزہ نصیب فرما اپنی بارگاہ کے مقبول و محبوب و مقرب ترین بندوں میں ہمیں داخل و شامل فرما کے ساتھ ہمارا حشر فرما اے اللہ ہم سب لوگوں کو عمر میں رزق میں مال میں صحت میں عزت میں آبرو میں عافیت میں برکت عطا فرما اے اللہ ہمارے کھیتوں میں غلہ باغوں میں پھل پیدا فرما اے اللہ جو غلہ پیدا ہو چکا ہو اس میں برکتیں بے شمار پیدا فرما آمین ہماری دکانوں میں برکت پیدا فرما ہمارے مکانوں میں برکت پیدا فرما یا اللہ ہر قسم کے حرام کام کی ہماری حفاظت آمین اے اللہ محرم الحرام کا مہینہ آیا اے اللہ اس کو گھر میں کلمہ پڑھنے والوں کو گمراہی سے بچا لے آمین حلالت سے بچا لے حرام کاموں سے بچا لے شکانہ کاموں سے بچا لے بدعات سے بچا لے سنت پر چلنے والا بنا دے شریعت پر چلنے والا بنا دے اپنے مکی محبت نصیب فرما دے یا اللہ ہمارے بزرگوں نے تیری راہ میں قربانیاں دی جان مال کا نذرانہ دیا اسلام زندہ ہوا ہے اے اللہ ہمیں بھی اسلام کو زندہ کرنے کے لیے قبول فرما ہماری نسلوں کو قبول فرما اے اللہ ہماری اولادوں کو قبول فرما اے اللہ پورے علاقے میں یا
جتنے علماء ہیں، حفاظ ہیں، مدارس ہیں، مکاتب ہیں، اے اللہ ان سب لوگوں کی حفاظت فرما، سب کی نیتوں میں اخلاص پیدا فرما، عمل میں صدق پیدا فرما، مکاتب اور مدارس کے قیام اور بقا اور استحکام کی غیب سے آثار کی صورتیں پیدا فرما، ان کے کارکنان میں اخلاص میں لاحیت پیدا فرما، یا اللہ تیرے پاک گھر میں جو بندے جمع ہیں اللہ ان بندوں کی تمام حاجتوں کو پورا فرما دے، آمین، مصیبت کا خاتمہ فرما دے، ہر پریشانی کو دور فرما دے، اولادوں کو نیک صالح بنا دے، تعلیم حاصل کرنے والا، اچھا عمل کرنے والا ماں باپ کا فرما بردار بنا دے، ایسا جوان لڑکیاں جن کی شادی نہیں ہو سکی مناسب رشتہ عطا فرما دے، جن کی شادیاں ہو گئی ہیں ان کو خوشگوار زندگی عطا فرما، جن کی شادیاں ہو گئی ہیں ان کو اولاد عطا فرما، اولاد ہے اللہ ان کی اولاد کو نیک صالح بنا دے، آمین، اے اللہ اللہ کریم اپنے حقیقی لطف و کرم سے دنیا اور آخرت میں ہم سب کو سرفراز و مالا مال، آمین، یا اللہ قرض سے ہمیں نجات عطا فرما، آمین، دودھ کی لعنت سے نجات عطا فرما، مرض سے شفا عطا فرما، آمین، کیڑے جیسی اور حضرت جیسے موتی مرض سے ہمارے قلوب کی حفاظت، محبت سے، مودت سے، پیار سے، الفت سے ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما، مدارس اسلامیہ کی حفاظت فرما، اللہ ان کے اندر چھپے ہوئے کالی گھڑیوں کو تو نکال دے، اے اللہ مخلصین کو مدارس میں داخل فرما دے، اے اللہ ان کے نور سے مخلصین کے نور سے مدرسے کو منور فرما دے، اے اللہ اے اللہ اے اللہ نفس اور شیطان کے مکر و فریب سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ ہمیں حق دکھلا اور حق پر ہمیشہ چلنے کی توفیق، آمین، ہمیں باطل دکھلا اور باطل سے ہمیشہ بچتے رہنے کی توفیق، آمین، یا ارحم الراحمین یا ارحم الراحمین، ہماری بہت سی ایسی حاجتیں اور ضروریات ہیں اللہ ہم کسی سے نہیں کہہ سکتے، بے شک اس سے کہتے ہیں پروردگار تو آج مسکر رول علانیہ ہے، تو آج مسکر رول علانیہ ہے، اب تیرے ہی حکم سے ہمارا کام پورا ہوگا، اے اللہ ہمارے تمام جائز دلی دینی اور دنیاوی مقاصد میں بحس رخوبی بہ آسانی کامیابی، آمین، اللہ ہماری بچی مریم جویریہ جو کل سے بالکل بستر پر تڑپ رہی ہے پیٹ کے درد سے، اللہ اللہ اس ہماری بچی کو شفا کاملہ، آمین، عمر میں برکت عطا فرما، اے اللہ جملہ امراض کی شفا عطا فرما، اللہ ہماری بچی فرما، ایسا گزشتہ ایک سال سے ہماری بچی تکلیف سہتے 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 دبلی ہو گئی ہے، اللہ ہماری بچی کو شفا عطا فرما دے، صحت پر درستی عطا فرما دے، ایسا توانائی و طاقت عطا فرما دے، عمر میں برکت عطا فرما دے، اے اللہ اتنے حجاج کرام حج کے لیے گئے ہم نہیں جا سکے ہماری قسمت میں نہیں تھا، ایسا اپنے کرم کے ہم سب کو حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرما، آمین، حاضری کی سعادت نصیب فرما، آمین، راہ کی مشکلات سے دور فرما، آمین، قدم کی آسانیاں میں اثر فرما، آمین، یا اللہ اس سفر میں ہم جن جن گاؤں جن جن بستیوں سے اور آبادیوں سے گزرے ان گاؤں ان بستیوں کو رشد ہدایت، آمین، مدارس مقاصد کو مساجد کو خوب ترقی عطا فرما دے، مہاجرین کی جماعت میں اضافہ فرما دے، بھائیوں کو محبت سے مل جل کر پیار سے رہنے کی توفیق عطا فرما دے، جو علماء اس علاقے میں موجود ہیں جو باہر سے آتے ہیں ہمارے اکابر بزرگان عظیم آتے رہتے ہیں، اللہ سب کے فیضان کو پوری دنیا میں جاری ساری فرما دیجیے، اور سب سے اللہ اپنی رحمت بے پناہ سے مالا مال فرما دیجیے، اے اللہ آئندہ بھی ہمیں توفیق عطا فرما، اے اللہ اس علاقے میں دین کی خدمت کے لیے اور پوری دنیا میں دین کی خدمت کے لیے ہمیں قبول فرما، یا اللہ اپنے گنہگار بندے احمد نصر کو صحت عطا فرما، توانائی عطا فرما، طاقت و قوت نصیب فرما، بیل بازو گلے کی تکلیف کو دور فرما دے، پوری دنیا میں دین کی خدمت کے لیے ہمیں ہماری نسلوں کو حاضرین کو حاضرین کی نسلوں کو قبول فرما، آمین، صلی اللہ علی النبی الامی الکریم وعلی آلہ و صحبہ اجمعین، آمین، سبحان ربک یار دوستوں بزرگوں، بس ابھی روٹی سے ایک بات سن لی، ابھی اذان ہوگی اور نماز ہوگی، نماز کے بعد پورے ملک پڑھا جائے گا،